Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu amma ba'd fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharal umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar a'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہیں جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم ناظرین, ہماری گفتگو ایک انتہائی اہم موضوع فتنہ انکار حدیث یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کا انکار کرنا اس فتنے کے متعلق جاری تھی. کچھ باتیں ہم نے اس سے قبل کے ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے بیان کی. اب اس کے آگے اسی سلسلے کلام کو ہم جاری رکھتے ہیں. ان لوگوں نے کچھ باتیں اپنے طور سے بطور اعتراض کے پیش کی ہیں, حالانکہ وہ کوئی اعتراض نہیں ہے یا کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے کہ جن کی بنیادوں پر حدیث کا انکار کر دیا جائے, حدیث کو مانا ہی نہ جائے. یہ کہتے ہیں کہ قرآن مجید اپنے تعلق سے خود کہتا ہے کہ وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ طِبِيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ, کہ ہم نے ایک ایسی کتاب تمہاری طرف نازل کی ہے جس میں ہر چیز کی وضاحت ہے. تو جب ساری چیزیں قرآن مجید کے اندر بیان کر دی گئی ہیں تو پھر ہمیں حدیث کی ضرورت کہاں رہ جاتی ہے جب قرآن ساری چیزوں کو بیان کر رہا ہے. حالانکہ یہ اس آیت کا غلط معنی اور مفہوم لینے کی کوشش کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اصولی طور پر جتنی باتیں تھیں اس ساری باتیں تفصیل کے ساتھ بیان کر دی گئی. اب قرآن نے ہی یہ ذمہ داری آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دی ہے کہ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ, کہ آپ لوگوں کو کھول کر بیان کیجئے کہ کیا ان کی طرف نازل کیا گیا. یہ قرآن کی ہی آیت ہے. تو قرآن نے جب یہ کہا کہ یہ ہر چیز کو تفصیل کے ساتھ بیان کرتی ہے کھولتی ہے, تو یہ بھی اسی کا ایک حصہ ہے کہ اس بیان کی ذمہ داری آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمہ دے گئی. یہ دوسرا اعتراض کرتے ہیں کہ رسول کی ذمہ داری صرف پہنچا دینا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہ آیت پیش کرتے ہیں ان علی کا الا البلاغ, کہ تمہارا کام صرف پہنچا دینا ہے. قرآن نبی کو حکم دیتا یا ایہا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک, اے رسول جو کچھ بھی تمہاری طرف تمہارے رب کی طرف سے نازل کیا گیا اسے اللہ کے بندوں تک پہنچا دیجئے. تو رسول وہی کر رہا ہے جو اللہ نے پہنچانے کی ذمہ داری دی. نبی کو یہ ذمہ داری ہے کہ جو کچھ بھی آپ کی طرف نازل کیا گیا چاہے وہ قرآن ہو یا حدیث, دونوں کے پہنچانے کی ذمہ داری آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دی گئی. اس سے یہ کہاں ثابت ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف قرآن کو پہنچائیں اور حدیث نہ پہنچائیں, بلکہ آپ کی طرف جو کچھ بھی نازل ہوا ما انزل الیک, جو بھی آپ کی طرف نازل کیا گیا ہے اس کو پہنچا دیجئے. تو یہ اعتراض بے معنی اور فضول ہے. اب یہ قرآن مجید کی کچھ آیات کو لے کر بلا وجہ اختلاف کو پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور یہ بتاتے ہیں کہ احادیث میں خلاف عقل یا عریانیت پھیلانے والی احادیث موجود ہیں. حالانکہ اگر یہ چیزیں پلٹ دی جائے تو وہ باتیں قرآن کے اوپر بھی آتی ہیں,
کہ قرآن میں بھی اس طرح کی باتیں موجود ہیں جس کو اس انداز سے بیان کیا گیا ہے جو کہ ادب کے دائرے میں رہتی ہے۔ اب یہ ایک حدیث کے پر اعتراض کرتے ہیں جسے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے روایت کیا کہ بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پر ایک گھناؤنا الزام لگا دیا، اس لیے کہ سارے لوگ ایک دوسرے کے سامنے برہنہ ہو کر نہایا کرتے تھے، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام اس بے شرمی کے کام میں ان کے شریک نہیں تھے، وہ تنہائی میں جا کر غسل کیا کرتے تھے۔ تو جب انہوں نے دیکھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ہمارے ساتھ شریک نہیں ہو رہے، ان کے پر الزام لگا دیا۔ اسی کے ضمن میں قرآن مجید کی وہ آیت نازل بھی سورہ عذاب کی، یا ایہا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ فبرأہ اللہ مما قالوا وکان عند اللہ وجیہا، کہ اے ایمان والو، تم اپنے نبی کو اس طرح تکلیف پہنچانے کی کوشش نہ کرو جس طرح بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تکلیف پہنچائی تھی، حالانکہ اللہ نے اس عیب سے، اس الزام سے انہیں پاک و صاف قرار دیا۔ وہ تو اللہ رب العالمین کے نزدیک بہت ہی وجیہ تھے، باوقار تھے۔ اسی ضمن میں آیت نازل بھی، اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے تنہائی میں نہانے کی وجہ سے ان لوگوں نے الزام لگانا شروع کر دیا۔ اللہ کو یہ بات پسند نہیں آئی۔ ہوا یوں کہ ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جس پتھر کے پر اپنا کپڑا رکھ کر نہانے کے لیے تشریف فرما تھے، اللہ کے حکم سے وہ پتھر ان کا کپڑا لے کر بھاگنے لگا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس کپڑے کے پیچھے بھاگنے لگے اور کہہ رہے تھے، یا حجر صوبی، یا حجر صوبی، اے پتھر میرا کپڑا دے، پتھر میرا کپڑا دے۔ یہاں تک کہ وہ پتھر بھاگتے بھاگتے لوگوں کی مجلسوں تک آ گیا جو لوگ الزام لگاتے تھے۔ جب ان لوگوں نے دیکھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس طرح کے عیب سے پاک ہے، ان کی شرمگاہ میں کسی قسم کا عیب نہیں ہے، بات ختم ہو گئی۔ یہاں تک کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام غصے میں آ کر اس پتھر کے پر اپنی عصا، اپنی لاٹھی بھی مارتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ بات عقل میں نہیں آتی ہے کہ پتھر ایک بے جان ہے، یہ کیسے کسی کا کپڑا لے کر بھاگ سکتا ہے؟ یہ بات ہماری عقل میں نہیں آتی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بات کسی کی عقل میں نہ آئے، کس کی عقل کو معیار کرا دیا جائے؟ قرآن کی بہت ساری آیتیں بہت سارے لوگوں کے عقل و دماغ کے اندر نہیں آتی ہے، تو کیا قرآن کی ان آیتوں کو رد کر دیا جائے؟ تو کسی کی عقل کو معیار نہیں کرا دیا جا سکتا۔ اللہ نے جو احکم الحاکمین ہے، سب سے بہترین فیصلہ کرنے والا، وہ علیم ہے، وہ جانکار ہے، وہ خبیر ہے، بہترین خبر رکھنے والا، اس نے اس کلام کو نازل کیا ہے۔ نبض انسانی اور نفس انسانی کو سب سے بہترین جاننے والی ذات، اس نے یہ کلام نازل کیا۔ اگر یہ بات تمہارے لیے قابل اعتراض ہے تو پھر اس آیت کے بارے میں کیا کہو گے سورہ مائدہ کی، کہ جب قابیل نے اپنے بھائی حابیل کو قتل کر دیا، دنیا کا پہلا قتل تھا، اب اسے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اپنے بھائی کی لاش کو کیا کروں، تب اللہ رب العالمین نے فبعث اللہ غرابا، ایک کوے کو بھیجا جو ایک دوسرے مرے ہوئے کوے کو قبر کھود کر اس میں دفن کر رہا تھا۔ بتائیے کیا اب یہ بات تمہاری سمجھ میں آتی ہے؟ کیا ایک کوے کے پر شریعت نافذ ہوتی ہے؟ قرآن مجید کہہ رہا ہے کہ کوے کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے قابیل کو تعلیم دی کہ کس طرح ایک مرے ہوئے انسان کو دفن کرنا چاہیے، اس کی قبر کھودنا چاہیے۔ تو یہ بات عقلوں میں آ جاتی ہے۔ اسی طرح بخاری کی ایک روایت کے پر اعتراض کرتے جو عمر بن میمون رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق ہے، یہ جاہلیت کا ایک اپنا قصہ بیان کرتے ہیں اور یہ بات انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان کی۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس روایت کو نقل کرتے ہیں، ان کی زندگی کا اپنا حقیقی واقعہ، کہ یہ جنگل میں تھے، انہوں نے دیکھا کہ ایک بدریا اپنے بندر کے ساتھ خیانت کرتی ہے اور دوسرے بندر کے ساتھ جا کر تعلق قائم کرتی ہے، جب یہ وہاں سے آتی ہے اس کے بعد دوبارہ اسی بندر کے پاس سو جاتی ہے، تو یہ اٹھتا ہے اور اٹھنے کے بعد اسے سونگتا ہے، اس کو احساس ہو جاتا ہے کہ اس نے اس کے ساتھ خیانت کی ہے، ایک آواز لگا کر بندروں کو جمع کرتا ہے، وہ جمع ہوتے ہیں اور اس بندر اور اس بدریا کو رجم کرتے ہیں، پتھروں سے مارتے ہیں۔ حضرت عمرو بن میمون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، میں خود اس رجم میں شامل تھا، میں نے بھی پتھر مارے۔ تو یہ لوگ کہتے ہیں، دیکھو
क्या एक बंदर एक बदरिया के पास शरीयत इस्लामिया नाफिज है, उन्हें रजम किया जाना चाहिए? ये बात हमारी अक्ल में नहीं आती है। तो हम वही बात कहते हैं जो सूरह मायदा के अंदर बयान की गई कि क्या एक कौवे के पास शरीयत नाफिज है कि उसे इस तरीके से अपने मरे हुए कौवे को दफन करना है, कब्र खोदना है? क्या दुनिया के सारे कौवे यही काम करते हैं? नहीं करते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें कभी कभी ऐसे होती हैं जो इंसान के लिए हैरत ज़दा होती हैं। आप सारी चीज़ें आज के ज़माने में तो बहुत आसान हो चुकी है, कितने जंगली जानवर ऐसे होते हैं कि जो अपने बच्चे के मरने के बाद उसका शोक मनाते हैं 3 दिन तक। लोगों ने इसको कैच किया, इसकी वीडियो बनाई, इसको पेश किया। तो कुछ चीज़ें इस तरीके से पेश आती हैं, उसका इनकार नहीं किया जा सकता। तो ये तुम्हारी अपनी अक्लों का रोना रोना है। इसे शरीयत इस्लामिया के पर बिलावजह फिट करके उसे इनकार का ज़रिया ना बनाइए। अल्लामा इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह खुद कहते हैं कि एक नेवला और एक सांप के अंदर लड़ाई चालू थी। थोड़ी थोड़ी देर पर वो नेवला एक मखसूस किस्म की जड़ी बूटी खाता, उसके बाद आकर सांप से मुकाबला करता। दरअसल वो जड़ी बूटी सांप के जहर के असर को ख़त्म कर देती थी। तो अल्लाह ने मखलूकात के अंदर ऐसा सेंस रखा है, ऐसा शऊर रखा है जिसकी बुनियाद के पर वो अपना दिफा करते हैं। बिल्लियों को देखिए और बहुत सारे जानवरों को, ये खुद अपना इलाज करते हैं। बिल्ली को अगर तकलीफ़ है, पेट में दर्द हो रहा है, तो ये घास खाती है और उसके ज़रिए अपने पेट का दर्द ख़त्म कर लेती है। अल्लाह ने जानवरों को इस तरह का शऊर अता किया है। तो ये बिला वजह के एतराज़ात का ज़रिया दरअसल तुम्हारी अपने अक्ल का मातम है। ये कहते हैं कि अहादीस में उरियानियत, बहुत सारे मसाइल जो बयान किए गए, तो कुरान मजीद में भी बहुत सारी बातें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक़ से कहते हैं कि इस तरह बरहाना होकर लोगों के सामने आना, ये तो फहाशी है। सवाल ये पैदा होता है कि एक मर्द अगर नंगा हो, ठीक है, ये तुम्हारे लिए काबिल एतराज़, लेकिन अगर औरत किसी के सामने बरहाना हो जाए तो क्या ये काबिल एतराज़ नहीं है? यकीनन है, इसलिए कि मर्द का बरहाना होना उतना मसला नहीं है जितना औरत का होता है। कुरान मजीद में तो खुद बयान किया गया हज़रत माई हवा के ताल्लुक़ से। सूरह आराफ के इब्तिदा में देखिए कुरान मजीद बयान करता है, फ़लम्मा ज़ाक़ा शजरत बदत लहुमा सौआतुहुमा वतफ़िका यख़सिफ़ानि अलैहिमा मिन वरक़िल जन्नत, कि जैसे ही उस दरख्त को उन्होंने चखा जिसके बारे में उन्हें मना किया गया था कि इस दरख्त के करीब मत आना, उन्होंने इसको इस्तेमाल किया तो क्या हुआ? उनके जन्नती लिबास को उतार लिया गया, बरहना हो गए। वतफ़िका यख़सिफ़ानि अलैहिमा मिन वरक़िल जन्नत, और वो जन्नत के दरख्त के पत्तों से अपने जिस्म को, अपनी शर्मगाहों को ढाकना शुरू कर दिए। तो बताओ ये कुरान मजीद की आयत के ताल्लुक से आप क्या कहेंगे? ये सारी चीज़ें अदब के दायरे में रहकर बयान की जाती हैं, इस तरीके से नहीं कि इसके ज़रिए फहाशी हो और यानियत फैलाई जाए। ये तुम्हारी अपनी सोच है कि इसके ज़रिए तुम उसका गलत मफहूम निकालते हो। तो ये मुनकिरीन हदीस के कुछ एतराज़ थे, और एक एतराज़ ये भी करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीसों को लिखने से खुद मना कर दिया था। इसका मतलब ये है कि तुम मानते हो कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीसें बयान की, तभी तो ये एतराफ़ कर रहे हो कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस लिखने से मना किया। ये इब्तदाई दौर की बात थी। मसला ये था कि अस्हाबे किराम कुरान की आयात और हदीस एक ही जगह पर लिख रहे थे, जबकि आप ये चाहते थे कि कुरान को अलग लिखा जाए, हदीस को अलग लिखा जाए, इसलिए कि कुरान मजीद की तिलावत नमाज में की जाती है, जबकि अहादीस वही गैर मतलू है, यानि उसकी तिलावत नमाज में नहीं की जाती है। इस फ़र्क को नुमाया करने के लिए आप चाहते थे। शुरू में आपने मना किया, यकीनन ये बात सही है, लेकिन बाद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद हुक्म दिया। बुखारी की रिवायत है कि आपने अबू शाह के लिए हुक्म दिया, जब उन्होंने मुतालबा किया कि आपका ये हज्जतुल वदा का खुतबा मेरे लिए लिख दीजिए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया उक्तुबुली अबी शाह। और अबू दाऊद की तो रिवायत बारहा हमने आपके सामने पेश की, हज़रत अब्दुल्ला बिन अम्र बिन आस रदी अल्लाह ताला नुमा की, कि ये हदीसें लिखा करते थे ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को याद कर सके। और बहुत सारे असाबे किराम हैं जिन्होंने हदीसें याद भी की, हदीसों को लिखा भी, ख़ास ख़ास मसाइल के बारे में अहादीस के मजमूए को जमा किया।
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زکوٰۃ کے پورے مسائل کو جمع کیا، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ جو نصاب بتایا تھا ساری چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے قول کے مطابق ایک جگہ لا کر لکھ لی تھی۔ تو یہ صحیفے اور یہ کتاب تھے، اس وقت تو موجود تھے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بقید حیات تھے، اور آپ نے اخیر میں خود حکم دیا حدیثوں کو لکھنے کا، اسے جمع کرنے کا۔ تو یہ انکار حدیث کا فتنہ، دراصل غیروں سے مرعوبیت یا اپنے آپ کو بہت ہی زیادہ ذہین سمجھنے کی وجہ سے پیدا ہوا ہے، اپنی عقل کو اور اپنی رائے کو بہت بڑا بنانے کی وجہ سے۔ اس کے بارے میں قرآن مجید کہتا ہے ارأیت من اتخذ الہ ہوا، کہ کیا تم نے اس شخص کو نہیں دیکھا جس نے اپنے نفس کو، اپنی رائے کو، اپنی فکر کو معبود بنا لیا ہے۔ من اتخذ الہ ہوا، اپنی سوچ اپنی فکر کو معبود بنا لیا ہے، یعنی جو سوچے گا وہی ہونا چاہیے، جس انداز میں قرآن کی آیت کو وہ سمجھے سارے لوگوں کو اسی طریقے سمجھنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ یہ بڑا سنگین فتنہ ہے جو اپنے پیر پسار رہا ہے اور امت کے لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو یہ بیان تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے اس لیے پیش کیا گیا تاکہ ان لوگوں کی گمراہیوں سے اپنے آپ کو بچایا جا سکے۔ یہ ایک ایسا اسلام لوگوں کے سامنے پیش کر رہے ہیں جسے نہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کیا، نہ اصحاب کرام نے، اور نہ بعد میں تابعین کی جماعت نے، نہ سلف صالحین نے۔ ایک نیا اسلام پیش کر کے لوگوں کو اسلام کے نام پر دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ایمان کا ایک بہت اہم حصہ نکاح، جسے ہم شادی سے تعبیر کرتے ہیں، ایک بہت اہم حصہ ہے۔ ہم نے گزشتہ ایپیسوڈ میں ایک اشارہ بھی کیا تھا جب ایک طویل حدیث کو آپ کے سامنے پیش کیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وَأَتَزَوَّجُ النِّسَاءَ، کہ میں نے عورتوں سے نکاح بھی کیا ہے، فَمَنْ رَغِبَ عَن سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي، جو میری سنت میرے طریقے سے انحراف کرے گا اس کا تعلق مجھ سے نہیں ہے۔ تو جس طرح نماز، روزے اور دیگر عبادات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو فالو کیا جاتا ہے، ایک ایک ادا کے مطابق اپنی نماز، اپنے روزے، اپنے حج اور زکوٰۃ کو بنایا جاتا ہے، اسی طرح ہماری شادیاں بھی ہونی چاہیے۔ قرآن مجید اس تعلق سے بہت اہم بیان دیتا ہے۔ اللہ رب العالمین سورہ روم میں ارشاد فرماتا ہے وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ، یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں کہ اس نے تمہارے ہی نفس و تمہاری جنس سے، یعنی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے ہی مائی حوا کو پیدا کیا، اور اس کے بعد مرد اور عورت کے جوڑے بنا دیے۔ ازواجا لتسکنوا الیہ، تاکہ سکون زندگی تمہیں حاصل ہو سکے، وجعل بینکم مودتا ورحمہ، اور تمہارے درمیان مودت، یہ محبت کی انتہا کا نام ہے، شدید محبت، وجعل بینکم مودتا ورحمہ، اور رحمت تمہارے درمیان رکھ دی ہے۔ اس میں غور و فکر کرنے والوں کے لیے بہت بڑی نشانیاں ہیں۔ نکاح کے تعلق سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جیسا کہ بیہقی شعب الایمان کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا تزوج العبد، کہ جب بندہ نکاح کرتا ہے تو اس کے ذریعے سے فقط کمل نصف الدین، آدھے دین کو مکمل کر لیتا ہے، فلیتق اللہ فی النصف الباقی، اور بقیہ آدھے میں وہ اللہ رب العالمین کا تقوی اختیار کرے، یعنی نکاح کرنے سے ہمارا آدھا دین، ہمارا ایمان مکمل ہوتا ہے، اور بقیہ آدھا یہ دراصل اللہ کے تقوی کے ذریعے پورا ہوتا ہے۔ اس لیے کہ نکاح کرنے کے بعد بہت ساری ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں بیوی کی، اس کے بعد رشتہ داریاں طویل ہو جاتی ہے، ساس ہے، سسر ہے، سالے ہیں، سالیاں ہیں، ایک خاندان پورا رشتے کے اندر آ کر جڑتا ہے۔ تو رشتہ داری کے نام پر جو نکاح ہوتا ہے، صرف میاں بیوی ایک دوسرے سے قریب نہیں آتے، بلکہ دو اجنبی خاندان ایک دوسرے سے رشتے میں بند جاتے ہیں، دونوں کی رشتہ داریاں ہو جاتی ہیں۔ آج جس طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ نکاح کو بے معنی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، مختلف طور طریقے اختیار کیے جا رہے ہیں کہ نکاح کے پہلے مرد اور عورت ایک دوسرے سے تعلقات میں ہوتے ہیں، ریلیشن شپ میں ہوتے ہیں، اسے بے معنی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ہم جنس پرستی اختیار کی جا رہی ہے، اور بھی بہت سارے طریقے۔ دراصل یہ نکاح کی حیثیت کو بے معنی کرنا ہے۔ نکاح کی اہمیت اگر سمجھنا ہے تو یہ جان لیجئے کہ
نکاح کرنے کے بعد انسان اپنے رشتوں کو کھول کر بیان کرتا ہے، جبکہ نکاح نہیں کرنے سے اپنے سارے رشتے جو کہ حقیقت میں نہیں ہوتے اسے چھپاتا ہے۔ ایک آدمی نکاح کرنے کے بعد بڑی شان کے ساتھ کہتا ہے یہ میرا سالہ ہے، یہ میرے ساسور ہے، ہر کسی کے بارے میں کہتا ہے، لیکن اگر وہی بے نکاح بغیر نکاح کے رشتہ اگر قائم کر لیا گیا ہے تو اس کو چھپانے کی کوشش کی جاتی ہے، نہ تو اپنی بیوی کو بتاتا ہے جو کہ اس کی بیوی نہیں ہے جس سے وہ اپنے تعلقات رکھے ہوئے، نہ اس کے باپ، نہ اس کی ماں، نہ اس کے بھائی، کسی کے بارے میں کچھ نہیں کہتا ہے۔ ایک بہت بڑا فرق ہے نکاح کرنے اور نہ کرنے کا۔ نکاح کی اہمیت حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس قول سے ہوتی ہے جو کہتے ہیں کہ اگر مجھے پتہ لگ جائے، اگر یہ مجھے علم ہو جائے کہ ایک دن کے بعد میری زندگی کا خاتمہ ہو جائے گا، میری روح کو قبض کر لیا جائے گا، اتنا وقت میرے پاس باقی ہے، تب بھی اگر موقع ملا تو میں نکاح کروں گا۔ یہ نکاح کی اہمیت ہے۔ نکاح کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو ہم صرف سمجھتے ہیں، یہ بہت وسیع معنی مفہوم رکھتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے دیکھیے، عرب میں داماد کو بڑی عزت حاصل تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سے زائد جو شادیاں کی اس کا مقصد یہی تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اس کے بعد حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان دونوں سے نکاح کیا، جس کی وجہ سے صاحبین یعنی حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ کی رشتہ داریاں مضبوط ہو گئیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی بیٹی فاطمہ دی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی دو بیٹیاں دیں رقیہ اور ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جس کی بنیاد کے پر ان کے تعلقات آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت مضبوط تھے۔ آگے چل کر دیکھیے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کیا جو کہ ابو سفیان کی بیٹی تھی، تو اس کے بعد ابو سفیان آپ سے مقابلہ کرنے میں کترانے لگا، اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو پہلے آپ کے مقابلے میں بڑے شدید تھے، اس رشتہ داری کے ہونے کے بعد سے کچھ ہی دنوں کے بعد وہ خود مسلمان ہو گئے۔ ان لوگوں کے نزدیک داماد کی بڑی قدر ہوا کرتی تھی۔ تو یہ رشتہ داری، یہ نکاح صرف اسی مقصد کے لیے نہیں ہے جو ہم سمجھتے ہیں کہ لذت اور خواہشات کو پورا کیا جائے، بلکہ اس کے بہت اعلیٰ ترین مقاصد ہیں۔ سے صرف لذت یا اولاد کے پیدا کرنے کا ذریعہ نہیں، بلکہ اس کے آگے بھی جہاں بہت ہیں بہت سارے اعلیٰ مقاصد ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کرتے ہیں، یہ بہت بابرکت نکاح تھا۔ جب اس قبیلے کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حملہ کیا اور انتظار میں تھے کہ یہ لوگ مسلمان ہو جائیں گے، لیکن یہ مسلمان نہیں ہوئے، حضرت جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حرم میں لے لیا، انہیں ام المؤمنین بنا لیا، اپنی زوجہ محترمہ بنا لیا۔ چنانچہ اصحاب کرام نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سسرال والوں کو ہم غلام بنا کر رکھیں، 100 کے قریب ان کے قبیلے کے افراد تھے، اہل خانہ تھے، گھر والے تھے جنہیں غلام بنا لیا گیا تھا۔ اصحاب کرام نے کہا کہ نبی کے سسرال والوں کو ہم اپنا غلام بنا کر رکھیں، یہ ہمیں زیب نہیں دیتا ہے۔ چنانچہ اس نکاح کی وجہ سے سب کو آزاد کر دیا، اور نتیجہ یہ نکلا کہ اسی بنیاد کے پر جو لوگ پہلے اسلام نہیں قبول کر رہے تھے، اس خوشی میں اور اس طریقے سے آزادی ملنے کے بعد ان لوگوں نے اسلام کو قبول کیا۔ یہ ایک اہم مقصد تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کے تحت اتنے سارے نکاح کیے تھے۔ نکاح کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اصول اور ضابطے بیان کیے، آپ اس کے بارے میں سمجھ لیجئے کہ اسلام نکاح کو بہت آسان بناتا ہے، زنا کو بہت مشکل، جبکہ ہم نے نکاح کو بہت مشکل بنا دیا ہے اور زنا کو بہت آسان۔ ایک آدمی کچھ روپیہ خرچ کرنے کے بعد بڑی آسانی کے ساتھ زنا کر سکتا ہے، لیکن اگر اسے نکاح کرنا ہے بہت پریشانیاں، بڑے اخراجات ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں یہ ہماری اپنی پیدا کردہ ہے، جو ہم نے بہت سارے مسائل کو پیدا کرنے کے بعد رسم و رواج کے نام کے پر پیدا کر دی ہیں۔ جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے قرآن مجید بیان کرتا ہے سورہ اعراف میں، وَيَضَعُ عَنْهُمْ إِصْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ، کہ یہ نبی ان لوگوں کے پر جو بوجھ تھا اور جو بیڑیوں میں جکڑے ہوئے تھے اس سے انہیں آزاد کرنے کے لیے آیا تھا۔ محترم ناظرین، وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا۔ انشاءاللہ
ہم نکاح کے متعلق جو صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم سنت اور ایمان کا ایک اہم حصہ ہے اس موضوع کو آگے کے اپیسوڈ میں جاری رکھیں گے۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔